ਪਾਰਟੀ ਵਰਕਰਸ ਕੋ तुम कौन होते हो, अपनी संभालो पार्टी जो राही नहीं गई। नीयत दे नारे बज जाएंगे, हुण नहीं बजदे, हुण बजने ते लंदन विच बजदे ने। नहीं, मैं बंदे देखता हूं और बंदे का बयान या उसका अमल देखता हूं। इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी। व्यूअर्स, आज की आखिरी बात है। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि बुशरा बीबी के रिहाई के पीछे डील छुपी हुई है। उनको ख्वाजा आसिफ ने यही कहना था, की कहना आपके पीछे भी डीलें छुपी हुई हैं। फिर तो यही जवाब बनता है ना। बुशरा बीबी का अचानक बाहर आ जाना, इन पर नए केस ना बनना, अली अमीन गंडापुर का एहतजाज से गायब हो जाना और फिर अचानक पार्टी वर्कर्स को तुम कौन होते हो, अपनी संभालो पार्टी जो राही नहीं गई। ख्वाजा आसिफ साहब की अपनी पार्टी की पी भी नहीं रह गई, तो वो कि जी अपने पार्टी को उनको बनाने दो बेवकूफ। अगर वो बनने को तैयार हैं, इश्क में यही होता है ना जी। नीयत दे नारे बज जाएंगे, हुण नहीं बजदे, हुण बजने ते लंदन विच बजदे ने। वो किहो जिहे बजदे ने, तुहानूं भी पता है। तो वर्कर्स को आपने बथेरी देर आपने बेवकूफ बनाया है, इनको भी बनाने दो। एक ना एक दिन वर्कर इनके बारे में भी उसी नतीजे पे पहुंच जाएगा अगर ये गलत है, जो पहुंचा हुआ है। पाकिस्तान में इससे बुरा हाल हो, यहां जबर है, तशद्दुद है, फलाना है, टमकाना है। अच्छा, और कमाल की बात सुने, जो एक बावकार आदमी है, राना सनाउल्लाह ने डील की खबरों की तरदीद की है। मुझे लोग कहते हैं कि जी वो समझ नहीं आती आप कभी पार्टी। मैंने कहा नहीं, मैं बंदे देखता हूं और बंदे का बयान या उसका अमल देखता हूं। मेरा दुश्मन भी बात खूबसूरत करेगा तो लानत हो मुझ पे अगर मैं उसकी दाद ना दूं, और मेरा कोई दोस्त भी घटिया हरकत करेगा फिर भी लानत है मुझ पे अगर मैं उस पर लानत ना भेजूं। तो राना सनाउल्लाह कुछ कह रहा है, मेरे नजदीक राना सनाउल्लाह, मैं कई बार कह चुका हूं, मेड इन पाकिस्तान वो राजपूत नहीं है, जैनवन है, उसने जैनवन बात की होगी। बाकी ये अली अमीन गंडापुर तो डंडापुर, पता नहीं लंडापुर, बुशरा बीबी की रिहाई मेरी कोशिशों का नतीजा है। ओ भाई, वो करने वाली बात है। लेकिन बहरहाल कार्रवाइयाँ, मुराद सईद और लतीफ़ खोसा ने भी नवंबर को बहुत अहम महीना करार दिया है। लतीफ़ खोसा ने दावा किया है कि नवंबर में इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी। अल्लाह करे ऐसा हो। मुल्क पहले नॉर्मल कर लो, एबनॉर्मल है सारा कुछ, इसको एक नेचुरल फ्लो में आने दो। अवाम को अपने तजर्बों से सीखने दो और उनको इतना शऊर दे दो, इतनी तरबियत, इतनी तालीम दे दो कि वो अच्छे बुरे की पहचान कर सकें और इस मुल्क के बाकी मुअज़्ज़ज़ीन को ना बीच में आके खड़पैंची ना करनी पड़े। जिसका जो काम है वो करता रहे। जज तक तो यहाँ जो सूरत हाल है वो करने वाली थोड़ी है। बहरहाल, थैंक यू वेरी मच। तो खुदा का वास्ता, ये हल नहीं है चीजों का। मुझे उतने ही बुरे लगते हैं जब कोई आदमी 6 फैमिली मेंबर्स बिठा के वो जो फास्ट ट्रैक होता है वहां जा रहा होता है, वो भी गाली दे रहा होता है हर चीज को, उसकी भी शहरियत मंसूख करो। जो हराम खाते हैं, कमीशन और किक बैक खाते हैं और टीटियां और ये और वो जो कुछ भी होता है इस मुल्क में, उनकी शहरियतें, ये हल नहीं है। अब 2 मुहावरे मैंने आपके सामने रखे हैं। एक आपका जो आपके कल्चर की, आपके पस मंजर की अक्कासी करता है, ज़बान खल को नकारा खुदा समझो। एक तो ये है। दूसरा, अवाम का लड़ा, जानवर होते हैं, जानवरों को किसने तरबियत देनी। अमीरुल मोमिनीन एक लफ्ज है, अमीर का मतलब पता है, दौलतमंद नहीं है। ये वो पत्थर होता है जो पुराने जमाने में 1500 साल पहले अरब में वो कस्बे होते थे छोटे छोटे, चंद चंद हजार के। वो हमारे दिन में तो शहर आता है तो पता नहीं लाहौर आता है तो पिंडी आता है तो कराची आता है, कुछ भी नहीं। चंद चंद हजार के, चंद चंद हजार के ये कस्बे, गोठें समझ लें, जैसे सिंध की होती।
تو وہ امر وہ پتھر ہوتا تھا جو لوگوں کو بھٹکنے سے روکتا تھا کہ اس سے آگے نہیں جانا، صحرا ہے، چونکہ صحرا بہت بھیانک چیز ہے، میں نے دیکھی ہوں، ایک سیکنڈ میں نقشہ بدل جاتا ہے، خوفناک آندھی ریت کی اٹھتی ہے، جو یہاں پہاڑ کھڑا تھا وہ ادھر شفٹ ہو جاتا ہے، جو ادھر پہاڑی کھڑی تھی وہ ادھر آ جاتی ہے، بندہ پھر بھول بھلیوں میں پھنس جاتا ہے، اور صحرا میں بھٹکا ہوا آدمی کبھی زندہ واپس نہیں آتا۔ کئی سال پہلے رائل فیملی کے لوگ گئے تھے، پھنس گئے، بس واپسی نہیں ہو سکی۔ امیر المومنین وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو، مومنوں کو بھٹکنے سے بچائے۔ اس کا آج کی زبان میں ترجمہ ہے، تعلیم دے، تربیت دے، ایک اچھا ماحول۔ ہمارے ہاں تو ماحول ہی شیطانی ہے، سڑکوں پہ جو کچھ ہوتا ہے، مہذب قوم کی نشانی ہے، کوئی بندے باہر سے آتے ہوں گے، ہنستے ہوں گے، لیکن جانوروں میں آ گئے۔ اور ایک بات آخری میں آپ کو بتاؤں، ایک شیئر کروں، میں نام بھول گیا ان کا، یہ پچھلی گورنمنٹ کی بات ہے، پچھلی سے پچھلی کی پچھلی، یعنی یہ جو پھرتے ہیں نا، یہ پی ڈی ایم ای وغیرہ، ان کی نہیں، وہ یہ عمران خان کی گورنمنٹ کے دنوں کی بات ہے۔ ایک آئی جی صاحب تشریف لائے ملنے، جنرل امی گپ شپ بات کرتے ہوئے میں نے ان سے، شریف آدمی، ڈیسنٹ آدمی، ان کی شہرت بھی بہت اچھی تھی، تو میں نے ابھی باتیں کی، میں نے کہا جی باتوں میں میں نے ان کو کہا، میں نے کہا جی یہ کتنا ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ از کہ لاہوریوں کو سڑک پہ چلنا ہی سکھا دیں، کس نے کس وہ اس میں ہونا ہے، فاسٹ لین کون سی، فلانی کون سی، یہ بہت سارا، اور وائلیشن نہ ہو، یہ ڈسپلن پیدا کرے گا، اندر سے کیریکٹر میں تبدیلی آئے گی، اس میں رویے سے تبدیلی آئے گی، گھروں میں رویے بدل جائیں گے، محلوں کے۔ انہوں نے پوری بات میرا لیکچر سنا تو انہوں نے کہا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن حسن صاحب اس ملک میں ممکن نہیں۔ میں نے کہا جی وہ کیسے؟ انہوں نے کہا جی کہ گاڑی اگر کسی جج کی ہوئی، جرنیل کی ہوئی، آپ جرنلسٹ ہیں، کسی سینئر جرنلسٹ کی ہوئی، اس بیچارے کا کیا بنے گا جو روک کے، کسی کمشنر کی، کسی میں اس طرح کے، اس نے کہا جو انفلوئنشل قسم کے لوگ ہوتے ہیں سوسائٹی میں، وہ تو جینا عذاب کر دے گا اس کا۔ یہ لیول ہے آپ کا، تو جو کچھ آپ نے دیکھو، واہ، جو کچھ مجھے دیا تھا وہ لوٹا رہا ہوں میں۔ انگلینڈ جانے سے اگر ایک علم مینڈ آدمی ہے، اس کو سلیقہ نہیں ہے، تو انگلینڈ جانے سے وہ بندہ تو نہیں بن جائے گا، وہاں تو ایسے ایسے واقعات ہوتے ہیں جس کا حساب کوئی نہیں۔ لیکن یہ ایک عجیب بات ہے، وہ شریعت کینسل کر دو، فلانا کر دو، سارے ملک کی کر دو۔ اشرافیہ کا حال اگر برا ہے تو عوام کا کون سا اچھا ہے؟ مجھے بتائیں، جو ریڑی پہ کم تول رہا ہوتا ہے، جو گلی سڑی سبزی یا پھل ڈال رہا ہوتا ہے، جو ملاوٹ کر رہا ہوتا ہے، یہ تو اشرافیہ نہیں ہے۔ اشرافیہ تو بڑی بدماشیاں کرتی ہیں، یہ چھوٹے موٹے تو کیا ہے، ان سب کی شریعت کینسل کرو، گلیاں ہو جان سنجیاں وچ مرزے یار پھرن، جڑا اس ملک 500-700 ہزار 2000 مرزا ہے وہ پھرے، تو یہ حل نہیں ہے، یہ پھر ہوگا۔ پچھلے دنوں ہوا نواز شریف کے ساتھ، مجھے نہیں اچھا لگا، اس کی وجہ ہے، اس کے بارے میں اکثر، اب خیر میرے اندر وہ بحثی میرے اندر بھی آتی جا رہی ہے کہ کوئی فارینر اگر پہلی بار پاکستان آتا ہوگا اور اگر وہ سرکار کا مہمان نہیں ہے اور کوئی پروٹوکول نہیں ہے، وہ روٹین میں اترا، اس نے کسی ہوٹل وغیرہ میں بکنگ شروع ہوئی، تو وہ جاؤں تو کن جانوروں میں پھنس گیا ہوں۔ سڑک پہ تعارف ہو جاتا ہے قوم کا چند کلومیٹرز میں، آپ لندن پہنچ گئے ان کو سبق سکھانے، ان کو سکولوں میں سبق دو، اچھی تعلیم دو، آپ کے تو نصاب ہی 2 نمبر اور جعلی ہیں، آپ وہ کچھ پڑھاتے ہیں جن کا اس دنیا کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں۔ آگے چلتے ہیں، آخری بات، یہ جو کچھ ہوا ہے کل قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ، عوام کو جب تک تم انصاف اور علم نہیں دو گے، انصاف نہ ملے، ایک اندر ریزنٹمنٹ ہوتی ہے گھروں میں، ماں باپ ایک بچے کے ساتھ ترجیحی سلوک کریں، بچہ گھر چھوڑ کے چلا جاتا ہے، یا اس کی محبت، اس کی لائلٹی گھر کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے،